मेरा नाम पायल है। हम बहुत गरीब लोग हैं। मेरे घर में मैं और मेरी माँ है। मेरी माँ मेरी पढ़ाई के लिए घरों में जाकर काम करती है और घर का खर्चा चलाती है। हम अपने पापा से 3 साल से अलग थे क्योंकि मेरे पापा शराब पीते थे, इसीलिए मेरी माँ मुझे लेकर उन्हें छोड़कर आ गई थी। इस बीच मेरी माँ ने बहुत परेशानियां उठाई थी मेरे लिए। मेरी माँ घरों में काम करती थी, बहुत मेहनत करती थी। एक दिन क्या हुआ, मेरी माँ की तबीयत खराब हो गई थी और मेरी माँ बहुत कमजोर हो गई। काम करने लायक नहीं थी कि वो कहीं जाकर काम कर सके और घर का खर्चा चला सके। और हम बहुत परेशान हो गए थे। हमारे घर में पैसों की तंगी आ गई थी। तो मैंने पढ़ाई छोड़ दी। सोचा क्यों ना कोई काम कर लूं जिससे हमारा घर का खर्चा चल जाएगा और माँ की दवाइयाँ भी आ जाएंगी। तो मैंने गांव में ही घरों में जाकर काम करना शुरू कर दिया, जिससे मुझे थोड़े पैसे मिल जाते थे, जिससे घर का खर्चा चल जाता था और माँ की दवाइयाँ भी आ जाती थी। एक दिन मेरी माँ कह रही थी, बेटा तू शादी कर ले ताकि तेरा घर बच जाए मेरे सामने ही, क्योंकि मेरी माँ की तबीयत ठीक नहीं रहती थी। लेकिन मैंने अपनी माँ से मना कर दिया कि मैं शादी नहीं कर सकती, क्योंकि मैं अपनी माँ को छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। मेरी माँ का मेरे सिवा कोई और ना था। हमारी ददियाल वालों ने भी कभी हमारे हाल चाल नहीं पूछे थे। मेरी माँ मेरी शादी के लिए बहुत परेशान थी। माँ की परेशानी देखकर मैं शादी के लिए राजी हो गई और मैं माँ का दिल रखने के लिए मान गई। मैंने कहा ठीक है। फिर माँ को मेरे लिए एक अच्छा रिश्ता मिल गया था। वो लोग मुझे देखने आ गए थे और उन्होंने रिश्ता पक्का कर दिया था। मैं घरों में जाकर काम कर रही थी तो माँ की दवाइयाँ वगैरह का खर्चा मैं ही उठा रही थी। लेकिन मुझे अब ये नहीं लग रहा था कि शादी के बाद मेरा पति मेरी माँ का खर्चा उठाएगा, इसीलिए मैं बहुत परेशान रहती थी। एक दिन क्या हुआ, मेरे ससुराल से पता चला कि मेरी सासू माँ की एक्सीडेंट में टांग टूट गई है, जिससे उनके इलाज में बहुत पैसा लग रहा है और उन्हें पैसे की जरूरत है, इसलिए वह शादी अभी नहीं कर सकते। वो मेरी सासू माँ का इलाज करवा रहे हैं और बहुत सारा पैसा उनके इलाज में लग रहा है। हालांकि वह भी ज्यादा अमीर लोग नहीं थे, लेकिन फिर भी ठीक थे। वह कर्जा ले करके मेरी सासू माँ का इलाज करवा रहे थे, इसीलिए शादी लेट हो रही थी। उन्होंने घर पर आकर मेरी माँ से कहा कि मेरी सासू माँ का इलाज के लिए पैसे कम पड़ रहे हैं, तो हमें 5 लाख रुपए दे दो ताकि मेरी सासू माँ का इलाज हो जाए। इसीलिए उन्होंने हमसे 5 लाख रुपए की डिमांड की थी। हम तो इतने गरीब थे कि हमें खाने के लाले पड़ रहे थे। हमने 5 लाख रुपए तो देखे भी नहीं थे, हम उन्हें 5 लाख रुपए कहाँ से देते। तो मेरी माँ ने मेरे लिए जो बहुत मेहनत मशक्कत करके जेवर बनाए थे, तो मेरी माँ कहने लगी उन्हें दे देते हैं, जिससे वो तेरी सासू माँ का इलाज करवा लेंगी और वो ठीक हो जाएंगी। लेकिन मैंने अपनी माँ से मना कर दिया। मैंने कहा नहीं माँ, हम ये नहीं दे सकते। ये अपने बहुत कीमती है, आपने बहुत मेहनत से मेरे लिए बनाए हैं। मैं आपके हाथ की निशानी उन्हें नहीं देने दूंगी। तो मेरी माँ मुझ पर नाराज हो गई। वो लोग हमें फोर्स कर रहे थे, कह रहे थे कि अगर तुम हमें पैसे नहीं दोगे तो हम ये शादी नहीं करेंगे, अगर हमें ये पैसे दे दोगे तो हम ये शादी कर लेंगे। इसीलिए मेरी माँ ने माल देने के लिए तैयार हो गई थी। लेकिन मैं इसके लिए बिल्कुल भी राजी नहीं थी। मैं एक दिन मार्केट गई। जिसके घर काम करती थी उसकी लड़की भी मेरे साथ थी। उन्होंने कुछ सामान लेने मुझे भेजा था। तो हमने जो देखा उसे देखकर तो मेरे होश उड़ गए कि मेरी सासू माँ मार्केट में घूम रही थी, चल रही थी। उसका तो बिल्कुल भी एक्सीडेंट नहीं हुआ था, वो तो बिल्कुल ठीक थी और चल भी रही थी। ये देखकर मेरे दिमाग में अजीब ख्याल आने लगे। जब मैं घर आई तो मैंने अपनी माँ से कहा, माँ वो लोग हमसे झूठ बोल रहे हैं कि मेरी सास का एक्सीडेंट हो गया है, इसीलिए उन्हें पैसे की जरूरत है। लेकिन मेरी माँ सास तो अच्छी खासी थी। मार्केट में मैंने आज उसे देखा, वो चल रही थी, उसे तो कुछ भी नहीं हुआ है। वो तो बस हमसे पैसा लेना चाहते हैं, इसीलिए तुम्हें फोर्स कर रहे थे कि अगर तुम पैसा नहीं दोगे तो हम शादी नहीं करेंगे। लेकिन मेरी माँ को मेरी बात पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। मेरी माँ कह रही थी नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। फिर मैंने जिसके घर में काम करती थी वो लड़की को बुलाया। फिर उस लड़की ने मेरी माँ से कहा, तो मेरी माँ को विश्वास हुआ कि हाँ, मैं सही कह रही थी कि वो लोग हमसे पैसा लेना चाहते हैं। फिर मेरी माँ ने खुद ही उनसे मना कर दिया कि हम ये शादी नहीं कर सकते और फिर वो बात वहीं पर खत्म हो गई।
میری ماں کی طبیعت صحیح نہیں رہتی تھی، اسی لیے گاؤں میں جب میں کم کام کرتی تو گھروں میں جا کر بہت کم پیسے ملتے تھے۔ اسی لیے میں نے سوچا کہیں اور امیروں کے گھر جا کر کام کرنا ہوگا، تب زیادہ پیسہ ملیں گے۔ تو میں گھر سے تھوڑی دور ایک بہت بڑا محل تھا، وہاں پر چلی گئی اور میں نے ان سے کام مانگا تو مجھے انہوں نے کام دے دیا تھا۔ میں وہاں پر کام کرتی تھی، وہاں کے لوگ بہت اچھے تھے۔ وہاں پر صرف ایک مکان مالک تھا اور اس کا ایک بیٹا تھا۔ بیٹا کہیں کام کے سلسلے میں باہر گیا ہوا تھا۔ اتنا بڑا گھر پر اس میں صرف 2 ہی لوگ رہتے تھے اور اس میں بہت سارے نوکر کام کرتے تھے۔ میں وہاں پر کھانا بناتی تھی۔ ان لوگوں کو میرے ہاتھ کا کھانا بہت پسند آتا تھا۔ وہ لوگ مجھے کھانے کے لیے کھانا بھی دیتے تھے۔ شام کو جو کھانا بچتا تھا اسے میں ماں کے لیے گھر لے آتی تھی اور وہ لوگ مجھے پہننے کے لیے کپڑے بھی دیتے تھے۔ مجھے 3 مہینے ہو گئے تھے کام کرتے ہوئے۔ ان کا بیٹا آنے والا تھا۔ بیٹا آیا، اس نے بھی میرے ہاتھ کا کھانا کھایا، اسے بھی میرے ہاتھ کا کھانا بہت پسند آیا۔ اب ہمارے حالات بہت صحیح ہو چکے تھے۔ اب میری ماں بھی پہلے سے تھوڑا ٹھیک ہو گئی تھی۔ ایک دن میں نے نوٹس کیا، میں کچن میں کام کر رہی تھی تو مالک کا بیٹا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے دیکھ کر اندیکھا کر دیا، لیکن اب یہ تو روز کا ہو گیا تھا۔ وہ مجھے کام کرتے ہوئے دیکھتا تھا، ایسا لگتا تھا اسے دیکھ کر اس کا مجھ پہ دل آ گیا ہے۔ اور ایک دن اس نے اپنے دل کی بات مجھ سے کہہ دی تھی۔ اس نے مجھ سے کہا، پائل کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میں تو ویسے ہی اپنے حالاتوں کی ماری تھی اور میں یہ موقع بالکل بھی نہیں گنوانا چاہتی تھی، اسی لیے میں نے ہاں کہہ دیا۔ اور پھر جو لڑکا جس کا نام روہن تھا وہ بھی خوش ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے اس کی بات مان لی تھی اور پھر ہم دونوں نے شادی کر لی تھی اور میں اتنے بڑے گھر کی نوکرانی سے مالکن بن گئی تھی۔ ایک دن ہم گھر بہت خوشی خوشی رہ رہے تھے اور میں میری ماں کو بھی اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ میرا پتی میری ماں کا پورا خیال رکھتا تھا۔ ایک دن میرے ششر مجھ سے کہہ رہے تھے، پائل تو میرے بیٹے سے دور رہا کر۔ میں نے کہا، ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ تو بولے، تم اسے چھوڑ دو، اس سے دور رہو، اسے چھوڑ کر تم چلی جاؤ۔ لیکن راہل تو مجھے بہت پیار کرتا تھا، مجھے تو ایسا اس میں کچھ بھی نہیں نظر آتا تھا جو میں اسے چھوڑ دوں۔ ہم دونوں تو بہت خوشی خوشی رہ رہے تھے، ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ جو روز کسی نہ کسی بہانے میرے شوہر مجھ سے 1-2 بار کہہ دیتے تھے کہ تم راہل سے دور ہو جاؤ۔ ایک دن کیا ہوا، میرے شوہر میری طرف دیکھ رہے تھے، ہم لوگ بہت فرینڈلی ہو کر باتیں کرتے تھے، لیکن مجھے پتا تھا کہ وہ میرے سسر ہیں، زیادہ فرینڈلی ہونا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ایک دن کیا ہوا، میں میرے سسر جی ہنسی مذاق کر رہے تھے، لیکن میرے سسر میری طرف ایسے دیکھے جا رہے تھے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں۔ اسی لیے میں ان سے زیادہ فرینڈلی بھی نہیں ہونا چاہتی تھی اور وہ مجھ سے یہ بھی کہتے تھے کہ تم میرے بیٹے سے دور ہو جاؤ۔ مجھے سمجھ نہیں آتا تھا وہ ایسا کیوں کہتے تھے۔ میں نے ایک دن اپنے پتی سے کہا کہ پاپا مجھ سے یہ سب کہتے ہیں کہ تم میرے بیٹے سے دور ہو جاؤ، آخر بات کیا ہے؟ کیا تم مجھ سے شادی کر کے خوش نہیں ہو؟ تو میرے پتی نے کہا، نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسے ہی کہتے ہوں گے، مجھے کوئی دقت نہیں ہے۔ ڈیلی روٹین کے حساب سے میرے پتی اپنا آفس چلے جاتے تھے، میرے سسر جی پہلے آفس جاتے تھے، لیکن آج کل وہ بھی نہیں جاتے۔ میرے سسر نے شادی والے دن کی بہت ساری فوٹو نکلوائی تھی اور وہ ساری فوٹو میرے اور راہل کے کمرے میں لگوا دی تھی۔ ایک دن کچھ فوٹو ہمارے کمرے سے غائب ہو گئے، ہم نے دیکھا کہ ہمارے کمرے سے کچھ فوٹو غائب ہیں تو میں نے کوئی دھیان نہیں دیا۔ پھر ایک دن اور میرے کمرے سے فوٹو غائب ہو گئے، لیکن کمرے کی صفائی تو میں ہی کرتی تھی، پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میں نے نوکروں سے پوچھا کہ میرے کمرے سے میری فوٹو غائب ہیں، کس نے میری فوٹو نکالی ہیں؟ تو سب نے منع کر دیا۔ پھر میں اپنے سسر جی کا کمرہ چیک کرنے لگی۔ میں نے سوچا کہیں انہوں نے تو میری فوٹو نکال کر نہیں رکھ لی، تو میں ان کے کمرے میں دیکھ رہی تھی تو ان کی ڈاکومنٹ کی فائل میں سے کچھ نکل کر باہر گر گیا۔ میں یہ دیکھ کر حیران ہو گئی تھی کہ وہ میری فوٹو تھی، پاپا نے میری فوٹو کیوں نکالی؟ پھر میں نے اپنے پتی سے کہا، میں نے کہا میری فوٹو جو غائب ہو گئی تھی وہ پاپا کے کمرے سے نکلی ہیں، پاپا میری فوٹو کیوں نکالی ہیں؟ تو پھر میرے پتی نے کہا، پھر تم جب اتنا سب کچھ کہہ رہی ہو تو میں تمہیں بتا ہی دوں، وہ میرا پتا نہیں ہے، وہ میرا سوتیلا باپ ہے، وہ دوسرے گھر میں رہتا تھا۔
اور میں اکیلا رہتا تھا، میں نے اسے یہاں بلا لیا۔ وہ جوان لڑکی کو دیکھ کر اس پر گندی نظر ڈالنے لگتا ہے، اسی لیے اس گھر میں کوئی جوان لڑکی کام نہیں کرنے آتی۔ اور جب تم میرے گھر آئی تھی تو میں تمہیں دیکھ کر ہی میں تمہارا دیوانہ ہو گیا تھا، اور تم بہت خوبصورت تھی اور محنتی بھی تھی، کھانا بھی اچھا بناتی تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے پاپا کی نظر تم پر خراب ہو، اسی لیے میں نے تم سے شادی کر لی تھی، اور میں شادی کر کے تم سے بہت خوش ہوں، اور میں نے میرے پتا جی کو اپنے دوسرے فارم ہاؤس میں بھیج دیا ہے۔ اب وہ وہیں رہیں گے ہمیشہ کے لیے، وہ یہاں نہیں آئیں گے۔ میرے پتی کی یہ بات سن کر مجھے بہت اچھا لگا، اور پھر ہم خوشی خوشی اتنے بڑے گھر میں رہنے لگے۔ تو دوستو، کہانی کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ تھینکس فار واچنگ۔